ذکر کرو حلوے تو مرغے کھاؤ ہوں میں خوش ہو جاؤں گا جی اخیر کنارا لگے آرسے رہے ہیں جن نہیں پتا میرا جن دوستوں نے پروگرام بنایا تین کسی لے کے آئیے حد کر کے دیں اشتہار چھپا ہے تو میں آپ کو اشتہار ڈبل کر دیا ڈبل اشتہار چھپا کیونکہ میرے کو بہت ٹائم لکھا گیا اشتہار چھپے سارا خرچہ تھی تو بار ایک تو نہیں آئی بولے میں تو سو رہا کہ نہیں سعودی عربی پیسے آئے گا نہیں لگے ابھی آتا کہ سر سعودی ہندوستان بچے امریکہ بچے روس بچے ایران بچے سن آئے نے پر مدینے شریف سے آئے سن کنو دیتے ہیں کل کے بولے کنو دیتے ہیں کیونکہ سادہ بغیر مدینے والے بھی کوئی ہے نہیں نہ ایک تھے نہ قبر سے نہ حاضر ہوتے بڑے لوگ آتے ہیں اگر ویسے نوری صاحب ہے قیامت کل کتنی گرمی پڑنی ہے بری پڑنی گرمی بری پڑنی ہے اگر آپ دنیا کی گرمی تو شاہی پہلے اے سی کہہ رہا اے سی کے اے سی کمرے تو جب سورج سوانے ہوتے ہو رہا تو زمین کاندھے بھی ہونی ہے کتنی گرمی پڑنی ہے بری پڑنی ہے
اگر روزے واسطے بھی کچھ کرنا چاہیے تو چار دن دین کا بھی تو کام کرنا چاہیے. میں تو مر گیا 37 سال تو ہو گئے میں کتنے سال میں کہا 53 سال میری عمر ہے. پہلے سکول پڑھا پھر 10 سال درد پڑھا 37 سال ہو گئے میں دین کا کام کر دیا. اور نہیں مقصد یہ کچھ کرنا چاہیے میں تو مر گئی تو کر لیا سیدھی. اگر نہیں کبھی کبھی دیکھو نا دو تین دن لانے کو ادھر میں تو ساری زندگی تو مانی بند کرنا سمجھ گیا. میں تو کسی کو بول رہا ہوں میں تو تیرے نہ آتے اللہ کرے تو سیکنڈ بھی نہ لگے. میں تو کہنا نہیں جائے تیرے نہ نہ ہو اگر میں تو کوئی کری کر لے یہ کسی انکار کر دیا اس کا ہمیں کوئی سنی سنارے تو نہیں ہوگا. میں تو بالکل ہوگا زمین پاندے بھی اگر جس نے قبرہ بھی کی میں سالہ نکلا گے میں تو جیا اگر پھر جنت والی بھی جانے میں تو پہلے مو گئے گے. قرآن میں جنت کا ذکر کر کے اپنے شیشے کے مل گئے گے گل کی بھی لگی تھی سونے سر جمع تو جانا نا میں کل سو رہا سنی نہیں جانا یار سونا سا رہا اگر ان کی سو کے پتا لگنا ہو تو میں بالکل ہوتے اگر میں اس کی گل کرنا چاہنا تو دو لوگ اسے رہا مجھے اللہ کے جمع تو جانا تو پہلے بھی یہ کافی سارا تو وہاں تر کے جانا پڑے میں تو مر گیا سارے کل کرا سنا لے رہا ہوں یہ گل سمجھ آئی گی کوئی میں تو سارے کو سامان کفن کا کپڑا مستفا کا دامن پھر سرا تو گزرا نہیں دے سارے اگے مستفا والا سلام کر دے سب کے سلے ممتی میں تو بارے میں بھی میں پہن سکنا پہلے تھی تک اگر دیکھو وہی گل کی میں تو تم وہ کی میں نہیں ہوگی میں تھوڑا میں خود میں کیا گل کر میں کتنے جایا کر میں تیری گل کی تہ تک پہنچ گیا. اگر سنا لیا پھر تو بڑی چنگی گل میں کہ سن میں پڑھا سے پوری گئی ہر نظر کر دل ہر بچن کا سلے گا ارے ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ نے اور گل دے گی جو کہ اپنا اتفاق ہو گیا. میں تو اگلی کی مل رہی ہوں پیغمبر آئے گا. میں کہ مر گیا تہاری کتابیں سنا پیغمبر میرے کو ہے ہی کوئی نہیں. اگر تھی کتاب ہو میں تو میں دسو دسو تو نہیں دس لو سنو گے ہاتھ کھڑے کرو گا میرا ماشاء اللہ میرے تو رائے کو نظر ہی نہیں آتا پھر مجھے سننا پاتے سنو میں کیا کملی والا ہوگا تیرا حبیب آئے گا تیرا مرین تسلیم لائے گا تیرا حبیب آئے گا تیرا جسم ہری جل گل کل ہری جل سدھا نگر جا اگر لولا نیل لوگا والا
نماز دے زمانے والا فلسفہ دی نماز والا نماز دی وفا دی پیاری زبان والا دروازہ اللہ دے رنگ والا بھی اللہ دے چہرے والا نبی اللہ دی خون بن کے اون والا حبیب اللہ بن کے اون والا نبی اللہ بن کے اون والا خلیل اللہ بن کے اون والا برہان اللہ بن کے اون والا دروازہ اللہ بن کے اون والا حبیب اللہ بن کے اون والا ذکر اللہ بن کے اون والا نور اللہ بن کے اون والا خدا بھی تو فلم تو ویسٹ کر آنے گے لیکن میں تیری محبت نہیں بات دینا بولے میں بہت تھکے پہ گئے بے تھکے پہ گئے گل کر گیا وہ کہتا جوڑے رنگے مرانگے لال تیرے ابھی ناری جاگیاں جاگیا لہادیا کیا پتا تو کرنے لگے آج بڑے بڑے ہزاروں روپئے لاڑ والے لکھوں روپئے دفاع دنوں کے لاڑ والے بستی طور سے نعرے مرانے والے کرانے والے پتا تو قبر سے لگے گا جوڑے رنگے مرانے لال تیرے پھر دراز کے کھانے والے کدھر جا نکل والے باریاں بند کی کبھی نہیں ہے ہی نہیں رہا ہے ملے جب ایسا وقت آئے وہ کوئی دنیا دار لال نہیں جرم گا باریا جل کر جانے میں اور جادو بال لگتی خدا نے مال کھولے تم کی اب لگا مال باریا نے محمد بھی کیا جو کھائی یا بخارا تم لال دیا پتیا باریا یاری ہوتی ہے تین شہر کے نعرے مار دے مستفا بھی جا رہی ہے ذکر کر دے اور فیل یادی جا رہی ہے کون آئے گا اسی بولے میں میرا بہت پیدا کروں میرے اس کی تھوڑی جس کی نیند ہے وقت بھی زیادہ ہو رہے ہیں میرے احساس ہو رہے ہیں پکانا سادہ کے خان کے مقام والا لہاجی نتیجے والا کلی خراب جا کے ملنا بھی تصویر والا صوفہ جو کی کر دو کشان والا یتیماں پیار دین والا یتیماں پیار دین والا مردوں کے مردے کو اٹھا کے پانی بھر کے دین والا غریباں غربت دور فرمانے والا یتیماں پیار دین والا غریباں کو اپنا گھر والا پتھر مارنے والا جنت دین والا
ਜਿੱਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਅਰਮਨ ਜੀ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦਰਹਾਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਜਿੱਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਵੱਲ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਜਹੰਮ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਜੰਨਤ ਚ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਿਲਾਦ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਵਾਲਾ ਸਫਰਾਂ ਤੋਂ ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਦੁਨੀਆ